بانی غلام مرحوم بابا سید شاہ سلطان دربار حجکہ شریف سواران چودری محمد اشرف گجر ایم ڈی دبرج پلازا فیصل آباد چودری سکندر یاد ملک سکندر یاد خان ٹیوانا پہلی ٹیم ٹیم کیپٹن رائے جوید اسلم خان خیالی کا نمبردار جھو خیالی کی گھوڑا قطب نما رائے آصف یاد خان خیالی کا گھوڑا شاہین رائے زبیر اسلم خان خیالی کا گھوڑا شہزادہ رائے آفتاب احمد خان خیالی کا گھوڑا محبوب شاہین کلب دی پہلی ٹیم اچھی ٹیم پہلی پٹی گھوڑا قطب نما رائے عالم شیر خان خیالی کا توجہ جی ٹیم آئی جی ہاں گھوڑے را زندہ با شاہبا نکرے تو شاہبا بہت خوب ہے بہت خوب ویل ڈن شاندار کامیابی